back to Jago Dunia. मैं हूँ फारूक हसन, मेरे साथ मौजूद हैं सुंदस जमील and we have with us the evergreen couple जनाब बेग साहब मौजूद हैं और खुशबख्श शुजात साहिबा मौजूद हैं. और मैं ब्रेक पे यही कह रही थी कि बेग साहब से अगर कोई लड़ाई या नाराजगी होती होगी, इनकी तो इतनी स्वीट सी स्माइल है कि स्माइल देके तो आराम से मना लेते हो. आप इतना ज्यादा एग्री नहीं करें. बिल्कुल ऐसा मत समझिए जैसे ही बैठे नजर जलेबी की तरह सीधे हैं. अच्छा आपने एक कंपेयरिंग की तरफ कैसे आप आ गई, मतलब कि आप एक मास्टर्स पर आप कर रही थी, उसके बाद आपने शुरू किया या स्टूडेंट लाइफ में ही आप मतलब इंटर करने के बाद? नहीं, एक्चुअली शायद उस वक्त आप पैदा ही नहीं हुए होंगे. 1973 में आपने शुरू किया. ये नजरों का धोखा है, मैं बता रही हूँ. एक्चुअली मैं आपको बताऊं, उस वक्त भी ये हुआ था कि मैं थी तो एक स्टूडेंट यूनिवर्सिटी की, लेकिन ज़िया मोहिउद्दीन शो का एक प्रोग्राम हुआ था, उसमें मैं एज अ गेस्ट आई थी. एक्चुअली पहली जो मेरी एंट्री थी टीवी के ऊपर, जो मेरा अपीयरेंस था वो था एज अ गेस्ट. ठीक है, जैसे आज मैं बैठी हूँ. और उसके बाद सेकेंड डे मुझे बुलाकर वहाँ ऑफर की गई थी, तो मैंने स्टूडेंट्स के प्रोग्राम से उसका आगाज किया था. बोल अच्छा लेती हैं, हाइट शाइट अच्छी है, प्रेजेंटेबल है. नहीं, उन्होंने जब मुझसे कहा असलम अजहर साहब ने कि आप प्रोग्राम शुरू कीजिए, ज़िया मोहिउद्दीन शो खत्म हो रहा है और अगले हफ्ते से आपका प्रोग्राम, तो मैंने उन्हें माजरत की. मैंने उनसे कहा कि मुझे स्टेज प्रोग्राम का कोई आइडिया नहीं है. तो उन्होंने कहा अगर आपको माइक से खौफ नहीं है, कैमरे से खौफ नहीं है और आप बोल सकती हैं, आपके पास अल्फाज का जखीरा है, देन यू कैन. तो घर वालों ने एतराज नहीं किया कि यार? नहीं, मेरे वालिद माशाल्लाह, मैं डिबेट किया करती थी, लड़कों के साथ पढ़ती थी, जाकर जलसों में तकरीरें किया करती थी. मेरे वालिद बहुत लिबरल माइंडेड थे और वो खुद अलीगेरियन थे, पढ़े लिखे, और वो खुद डिबेटर थे. तहरीक पाकिस्तान में उन्होंने हिस्सा लिया हुआ था. स्पोर्ट्स इंचार्ज आप रहे हैं फॉर 5 to 6 years अभी बैंक लिमिटेड के. कितना स्पोर्ट्स खेलने का शौक है और कौन सी वाली? बेसिकली हमारे यहाँ स्पोर्ट्स जो है ना, वो हर जगह होना चाहिए. अनफॉर्चुनेटली जैसे स्कूल्स गवर्नमेंट के हैं, वहाँ फंड्स ही खत्म हो गया है. अब स्पोर्ट्स के फंड्स नहीं है. जब मैं वहाँ मिनिस्टर हुआ तो मैं जो गया जाके स्कूल्स कॉलेजेस में देखा तो फंड्स नहीं है. आई आस्क्ड देम कि यहाँ रिलीज करें. दूसरी चीज़ ये है कि हमारे यहाँ 4 टीमें थी या 6 टीमें थी, वो मैं 10 टीमें मैंने बनाई हबीब बैंक में. सेलिंग हमारे पास होती थी, रोइंग हमारे पास होती थी, बॉक्सिंग हमारे पास थी. यानी जो मेन तो क्रिकेट है, क्रिकेट, हॉकी, फुटबॉल, टेबल टेनिस, ये तो थी. लेकिन इसके अलावा भी मैंने इन लोगों की टीमें भी बनाई. अवामी सतह पर भी तो खेलों का और उसके अलावा हमने उस वक्त मैंने ये भी किया था कि गांव-गांव में फुटबॉल जो थी उसको पॉपुलर करने के लिए हबीब बैंक को इन्वॉल्व किया था कि जी वहाँ पुराने जो हमारे फुटबॉलर्स हैं वो उस गांव में जाएं और जाके फुटबॉल खेलें, खिलवाएं. अब वो जो हमारे फुटबॉलर्स हैं बड़े गरीब, ज्यादातर वो लोग हैं जो कि एक ही जगह के देहात से हैं और उनके पास इतना ना पढ़ाई होती है, ना उनके पास समझिए कि वो उतनी वसाइल होते हैं कि जी. अच्छा, मुझे ये बताएं बेग साहब, आपसे पूछना चाहूंगा कि जब आपकी शादी हुई तो तब भी खुशबख्त आप ही तो इतनी मशहूर थी और इतना प्यारा फेस, नोन फेस, और लोग जानते थे, एक नाम था इनका. और ऑब्वियसली आप तो मीडिया में इतना नहीं आते थे तो लोगों को तो नहीं पता होगा कि शुजात बेग कौन है. तो मुझे ये बताएं कि कभी ऐसा हुआ कि ज़हन में ख्याल आया कि यार वो होता है ना, कॉन्शियस हो जाता है बंदा कि यार इनको तो ज़्यादा अटेंशन मिल रही है और हमारा थोड़ा सा मर्द का डोमिनेटेड सोसाइटी और एक खातून आ रही हैं और लोग, और कई बार कार्ड भी आते होंगे मिस्टर एंड मिसेस शुजात बेग, खुशबख्श शुजात बेग, तो वो मतलब लोग, बंदा कहता होगा कि यार ये तो मुझसे ज़्यादा मुश्किल. कभी आया ज़हन में? नहीं, कभी नहीं. बल्कि आपको एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा और शेयर करूँगा कि इनको, जैसे मैंने आपसे कहा कि जो आप ये जो पॉलिटिक्स में आई ब्रॉट हर. ये लोगों को नहीं पता, लोग समझते हैं खुद आई. एजुकेशन के अंदर जो आपने देखा कि यहाँ इतने स्कूल्स ब्रांचेस हैं और एजुकेशन के अंदर आई ब्रॉट. मैंने हमेशा कोशिश की कि, और मैंने अपनी देखिए 4 चीज़ों को मैंने लेडीज को बहुत पसंद किया और उनको मैंने बहुत रिगार्ड दिया. मेरी वालदा, मेरी बीवी और मेरी बेटियां. क्या बात. और बहन 4 मैंने कहा था. चारों को आप ये देखिए कि जब भी हम बच्चियों को, मैंने कोशिश की कि जहाँ बच्चों को मैं बाहर पढ़ा रहा हूँ वहाँ बच्चियों को भी बाहर पढ़ाऊँ. जब उन्होंने कहा कि जी वी ऑल्सो वांट टू गो अब्रॉड, मैंने कहा जी जाइए. तो मैंने इक्वल ट्रीटमेंट दी. सही नहीं है, तो बड़ी बात है. जी हाँ. दूसरी चीज ये है कि जो मेरी फैमिली इनहेरिटेंस था वो मैंने अपनी सिस्टर को भी उतना ही दिया जो इनके आपके मेरे. आपने इक्वालिटी रखी. आप इक्वालिटी एक साहब बड़े इस मामले बहुत अच्छे हैं. मैं इनका एक बड़ा इंटरेस्टिंग वाकया बताता हूँ.
میری ان سے لاسٹ ٹائم ملاقات ہوئی تو یہ کیئر ٹیکر منسٹر تھے 2007 دسمبر کی میرے خیال میں بات ہے اسی طرح کی. تو ایک تقریب میں گیا تو وہاں پہ کافی سارے اور بھی وی آئی پیز آئے ہوئے تھے, پریزیڈنٹ صاحب بھی آئے ہوئے تھے. تو جب تقریب ختم ہوئی تو لوگوں کا ایک ہجوم ٹوٹ پڑا, سب نے کہا جی بات کرنی ہے سر. اب وہ پروٹوکول میں کچھ منسٹرز رہے, کچھ 5 منٹ بعد نکل گئے, کچھ 10 منٹ, کچھ 2 گھنٹے بعد ایک وزیر تھا جو وہاں موجود تھا, لوگوں کی باتیں سنا, اچھا آپ بتائیں, اچھا یہ مسئلہ, اچھا اس کے بعد اچھا آپ بتائیں, اور 2-2.5 گھنٹے وہ کناتوں والے آگے کناتے وہ کھاڑ رہے ہیں, چیزیں اٹھا رہے ہیں, یہ وہیں پہ کھڑے ہوئے. تو مجھے بڑی ان کی اچھی بھائی آپ کی زبردست آبزرویشن ہے, کیونکہ شجاعت ہر ایک کو مطمئن کرنا چاہتے ہیں, ایک سے ملنا جلنا, اور وہی بات لوگ ایکسپیکٹ نہیں کرتے بغیر کسی تخصیص کے ہر ایک کا کام کرنا. بلکہ اکثر لوگ یہ کہتے ہیں کہ ان کے آفس جاتے ہیں یا گھر میں آتے ہیں تو ایسا لگتا ہے جیسے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ کسی وزیر کے پاس آئے ہیں. آپ یہ دیکھیے کہ میں پالیٹکس کے اندر اتنا ایکٹیو نہیں ہوں, نہ میری پوسٹ ہے, لیکن آپ بلیو نہیں کریں گے کہ میرے پاس جو اپلیکیشنز آتے ہیں, میرے کام بھی ان کو دے جاتے ہیں, جو انہیں پتا کہ یہاں سے کام ہو جائے گا. اچھا ایک کالر کو شامل کریں گے جی ضرور سر, آپ سے بات جاری رکھیں گے. جی السلام علیکم. السلام علیکم, کیا حال ہے, ٹھیک ہے؟ وعلیکم السلام, بالکل ٹھیک. کون بول رہا ہے؟ میں سینا کاظمی رالپنڈی سے بات کر رہی ہوں. جی کیا حال ہے آپ کے؟ صبح بخیر. کیا کہیں گی؟ میں یہی کہوں گی کہ آج میرا پہلی دفعہ یہ کال ملی ہے اور مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے, اور میں پروگرام آپ کا شروع سے دیکھتی ہوں, اور خاص کر یہ جو نادیہ ہیں ان کی وجہ سے میں زیادہ دیکھتی ہوں. نادیہ کون ہے؟ سوری, بولنا پڑے گا پیچھے. نادیہ نہیں, سوری, غلط نام دے دیا میں. یہ اس پہ تو جمانا, اب تم مجھے ٹی شرٹ اور مگ بھیجو. یہ اب میں نہیں دے رہی. بات اچھے کہ وہ ذکر آپ ہی کیا کر رہی ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ میں نے آپا سے بات کرنی ہے. بالکل آپ کی بات سن رہی ہیں, کریں نا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اور بھائی جان آپ کو بھی سلام. آپا کو تو میں اس لیے پسند کرتی ہوں کہ میرے ماموں شروع سے ان کو بہت زیادہ پسند کرتے تھے, ارشاد کاظمی کی میں بھانجی بات کر رہی ہوں. اچھا. اور وہ ان کے بارے میں کہتے تھے, ایک افسروسا اخبار تھا, میگزین تھا, اس میں ان کا آپ سے پوچھیے آتا تھا کالم. جی تو اس میں وہ کہتے تھے کہ باقی لوگ تو آگے سالگرہ کرتے 1 سال, تو خوشبخت شجاعت 1 سال پیچھے اس کی برتھ ڈے ہوتی ہے, کیونکہ ان کی عمر نہیں بڑھتی. اور آپ ہمارے لیے رول ماڈل ہیں. اللہ آپ کو زندگی دے, اور آپ کی ڈریسنگ, آپ کی ہر چیز, اور ہم کہتے ہیں کہ جیسے آپ کے مقدر ہیں اللہ تعالیٰ سب بیٹیوں کے مقدر آپ جیسے کرے, آپ جیسی سمجھ بوجھ دے. اور میں نے آج صرف کوئی سوال جواب کے لیے نہیں, میں نے صرف آج آپ کی تعریف کرنے کے لیے اور آپ کا شکریہ ادا کرنے کے لیے یہ آج میں نے فون کیا ہے, اور کافی دنوں سے کر رہی ہوں. جس چینل پہ آپ آ رہی ہیں میرے چینل اس پہ کال نہیں ملتی تھی. بہت شکریہ, بہت شکریہ. جو ہے نا, آپ ہمارے لیے رول ماڈل ہیں, اور آپ کو دیکھ کے دل کو تکلیف ہوتی ہے کہ آیا آپ جیسی عورتیں. واقعی میں تھینک یو ویری مچ, بہت شکریہ. اور دیکھیے اس قسم کے جب جذبات اور احساسات سنتے ہیں تو پھر میرے اوپر زیادہ ذمہ داری مجھے محسوس ہونے لگتی ہے, زیادہ جوش و جذبے سے انسان کام کرنے لگتا ہے, اتنا پیار, اتنی محبت. مجھے بتائیں کہ ناراضگی ہوتی ہے تو کیسے, کون مناتا ہے, اور تحفہ شوفہ انہوں نے کبھی کوئی دیا ہے, یا کوئی شعر و شاعری کا شوق؟ کیا دکھ بھری داستان. آپ کے ایکسپریشن یہ ہو رہے تھے جب آپ سوال پوچھی تھی نا, میں ایکسپریشن دیکھ رہا تھا. میں تو سوچی تھی کہ ناراضگی ہو تو بھی میں مناؤں, تحفہ بھی میں دوں, اور سارے معاملات کو بھی میں بہتر کر دوں. اور حالت یہ ہے کہ ابھی آپ نے پوچھا تھا کہ جب مجھ سے شادی ہوئی تو کیا فیلنگز تھیں ان کی. میں آپ کو سچ بتا رہی ہوں کہ مجھے کچھ دنوں کے بعد اس قدر ناراضگی اور دکھ ہونے لگا کہ شخص کچھ فیل ہی نہیں کر رہا. لوگ آ رہے ہیں مجھ سے آٹوگراف لے رہے ہیں, فوٹو کھنچوا رہے ہیں, آرام سے بیٹھے ہیں, پرواہ ہی نہیں ہے جی, ہم جیسا ہو تو سامنے آئے, وہ والی مثال. آپ چاہتی ہیں کہ تھوڑے جیلس ہوں. میں نے کہا اپنی مدر ان لا سے, میں نے کہا شجاعت کو کوئی فیلنگ ہی نہیں ہوتی ہے کہ جب بیٹھے ہوتے ہیں اتنے سارے لوگ, ان کا وہ ایسا ہی ہے. اور یہ جو بات یہ ہے کہ میرے لیے جب شروع میں شادی ہوئی نا تو یہ انتظار کرتی تھی کھانا لیے بیٹھی ہیں, یہ دوستوں میں مصروف ہے, میں آ رہا ہوں, یہ کھانے کا انتظار بغیر ان کے کہہ دیتے ہیں. اب یہ کہتی ہیں میں تمہارے بغیر کھانا نہیں کھاتی. یہ محبت ہے, یہ آپس میں کپل کی نظر آ رہی ہے. تھینک یو سو مچ. ٹائم کا بالکل پتہ نہیں چلا, باتیں اتنی ساری رہ گئی. نیکسٹ سیشن پارٹ 2 ہونا چاہیے انٹرویو کا میرے خیال میں. اٹ واز اے پلیجر ہیونگ یو, گاڈ بلیس یو بوتھ, اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو ڈھیروں کامیابی دے گا. آپ کے پاس آ کر تمام کالرز کا بھی بہت شکریہ جنہوں اتنی محبت سے. تھینک یو سو مچ. آپ دونوں کا اور دنیا ٹی وی کا آئی ایم ویری تھینکفل, وی آر ویری تھینکفل کہ آپ نے ہمیں یاد کیا. آپ اتنے اچھے لوگ ہیں, آپ آئے, آپ کی وجہ سے ہمارا چینل کی شان بڑھی ہے. Jago, jago.